Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, today we are going to discuss about power sharing. This is for class 10th and subject is social science. So power sharing सबसे पहले हम जानेंगे कि क्या होता है. पावर शेयरिंग का मतलब होता है जब हम पावर को शेयर करते हैं डिफरेंट ग्रुप्स में जब पावर को शेयर किया जाए उसको हम पावर शेयरिंग कहते हैं. जस्ट लाइक हम एक कंट्री की पर्सपेक्टिव से अगर देखेंगे तो कंट्री में जब गवर्नमेंट अपने डिफरेंट ग्रुप्स में डिफरेंट लेवल्स पे इस पावर जो गवर्नमेंट के पास पावर होती है उस पावर को जब वो शेयर करते हैं डिफरेंट ग्रुप्स में डिफरेंट लेवल्स में इस चीज़ को हम कहते हैं पावर शेयरिंग. ये पावर शेयरिंग इसको इसलिए शेयर किया जाता है ताकि इससे सिस्टम जो है स्मूथली फंक्शन करें. लेकिन इस पावर शेयरिंग को समझने के लिए हम एक केस स्टडी लेते हैं. केस स्टडी लेते हैं हम दो कंट्रीज़ की, एक तो बेल्जियम, दूसरा हम लेंगे श्रीलंका. यानी श्रीलंका और बेल्जियम की केस स्टडी लेंगे हम. इससे हमें ये पता चलेगा कि पावर शेयरिंग एक कंट्री में क्यों ज़रूरी होता है, ये किस चीज़ को बचाता है. सो लेट्स कैरी ऑन. पहला हम लेंगे बेल्जियम का. तो बेल्जियम चूँकि एक स्मॉल कंट्री है विच इज़ सिचुएटेड इन यूरोप. ये बेल्जियम जो है ये हरियाणा से भी एरिया के लिहाज से हरियाणा से भी ये छोटी एक कंट्री है. अगर हम बॉर्डर एरियाज़ की बात करेंगे, बॉर्डर जो बेल्जियम है इसके बॉर्डर्स में कौन कौन सी कंट्रीज़ आती हैं, एक तो आता है नीदरलैंड, दूसरा आता है फ्रांस, तीसरा आता है जर्मनी. ये इसके बॉर्डर्स कंट्री यानी नेबरिंग कंट्रीज़ ऑफ बेल्जियम है. तो टोटल पॉपुलेशन अगर बेल्जियम की हम बात करेंगे तो टोटल पॉपुलेशन ऑफ बेल्जियम इज़ अबाउट 1 करोड़. सो बेल्जियम में इतनी कंपोजिशन अगर हम देखें, इतनी कंपोजिशन हम कहते हैं कि जब एक मुल्क में एक कंट्री में बहुत सारी लैंग्वेज बोलने वाले लोग बसते हो. जस्ट लाइक अगर हम बेल्जियम की बात करेंगे तो ये बेल्जियम का छोटा सा मैप मैंने बनाया है ताकि आपको अच्छे से समझ आए. ये बेल्जियम है. तो इसमें अगर हम देखेंगे पहला ऊपरी हिस्से में यानी नॉर्दर्न पोर्शन ऑफ बेल्जियम. नॉर्दर्न पोर्शन ऑफ बेल्जियम में ज़्यादातर वो लोग रहते थे जो डच स्पीकिंग लोग थे. यानी डच स्पीकिंग पीपल बेल्जियम में अगर हम देखेंगे दे वर अबाउट 59% पीपल. यानी 59% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन ऑफ Belgium were speaking Dutch language. In the southern side, about 40% of people were speaking French language. यानी डच ज़बान बोलने वाले लोग थे तकरीबन 59%, फ्रेंच स्पीकिंग पीपल थे तकरीबन 40%. Only 1% of the people were speaking German language. यानी इससे हमें ये पता चलता है कि पूरे बेल्जियम में अगर हम बात करेंगे मेजॉरिटी की तो पूरे बेल्जियम में मेजॉरिटी किन की थी, ये डच स्पीकिंग पीपल थी. इससे हमें ये पता चलेगा. लेकिन यहाँ पर हमें एक और चीज़ को समझने की कोशिश करनी है. क्योंकि जो बेल्जियम की कैपिटल थी वो उसका नाम है ब्रसल्स या ब्रुसेल्स इज द कैपिटल सिटी ऑफ बेल्जियम. अगर हम सिर्फ सिर्फ ब्रसल्स की बात करेंगे तो ब्रसल्स में फ्रेंच पॉपुलेशन जो थी वो 80% थी. यानी फ्रेंच स्पीकिंग पीपल जो थे वो 80% थे. डच स्पीकिंग पीपल जो थे वो लगभग 20% थे. यानी ब्रसल्स में अगर हम देखेंगे पर्टिकुलरली ब्रसल्स में तो यहाँ पर अक्सरियत यानी मेजॉरिटी फ्रेंच पॉपुलेशन की थी, फ्रेंच स्पीकिंग पीपल की थी. अब देखेंगे कि इससे क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई बेल्जियम में. जो ये इतनी कंपोजिशन जिसको हमने ये स्ट्रक्चर आपके सामने रखा, इस इतनी कंपोजिशन की वजह से बेल्जियम में कौन कौन से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गए. तो पहला हम देखेंगे चूँकि फ्रेंच स्पीकिंग अब हम देखेंगे कि ये माइनॉरिटी में थे. अगर हम पूरे ब्रसल्स की बात करेंगे फ्रेंच स्पीकिंग वर इन माइनॉरिटी. लेकिन माइनॉरिटी के बावजूद ये
بہت ہی امیر اور بہت ہی پاورفل تھے. ایک تو ان میں یہ بات تھی، یعنی فرینچ سپیکنگ کمیونٹی جو تھی یہ مائنارٹی میں تھی، کیونکہ یہ ان کی آبادی محض 40% تھی. لیکن ان میں خاص بات کیا تھی، یہ بہت ہی رچ تھے اور یہ بہت ہی پاورفل تھے. دوسرا ان میں یہ تھا کہ جو یہ فرینچ سپیکنگ پیپل جو تھے، یہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ اگر ہم برسلز کی بات کریں گے، یعنی بیلجیم کی جو کیپٹل ہے، وہاں پہ فرینچ پاپولیشن کی اکثریت تھی پورے کنٹری میں. اگر یہ مائنارٹی میں تھے، لیکن برسلز میں یہ میجارٹی میں تھے. اسی کا فائدہ یہ اٹھا رہے تھے، کیونکہ جو بھی لاز پاس کیے جاتے تھے، جو بھی قانون پاس کیے جاتے تھے، وہ سارے قانون کن کے حق میں ہوتے تھے؟ وہ انہی فرینچ لوگوں کے حق میں ہوتے تھے، یعنی فرینچ سپیکنگ پیپل آف بیلجیم کے لوگوں کے حق میں ہوتے تھے. اس سے کیا ہوا؟ اس سے ٹینشن بڑھنے لگی، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ پاور شیئر اچھے سے نہیں ہو پا رہا ہے. ایکولی پاور اگر ہم دیکھیں گے، وہ تو اچھے سے شیئر نہیں. ایکولی پاور شیئر ہونے کا مطلب ہے کہ فرینچ سپیکنگ کو بھی اتنا ہی حق دینا چاہیے تھا، ڈچ سپیکنگ پیپل کو بھی اتنا حق دینا چاہیے تھا، چاہے وہ گورنمنٹ جابس ہو، چاہے وہ یونیورسٹی میں ایڈمیشنز ہو، چاہے وہ اور کسی فیلڈ میں اگر ہم بات کریں گے. اگر ایکولی شیئر یہاں پر پاور ہو جاتا تو شاید بیلجیم میں جو یہ کنفلکٹ ہیں وہ بڑھنے کے اس کے چانسز نہیں تھے. لیکن یہاں پر کیا ہوا؟ فرینچ سپیکنگ پیپل جو تھے وہ ڈومیننٹ تھے، اور ڈچ سپیکنگ پیپل کیا تھے؟ وہ سب آرڈینیٹ تھے. اس چیز سے بیلجیم میں تقریباً 1950s اور 1960s کی بات اگر ہم کریں گے تو ڈچ سپیکنگ اور فرینچ سپیکنگ پیپل جو تھے ان کے بیچ میں ٹینشنز ڈیولپ ہونا شروع ہو گیا. کہ یہ اب کس کی وجہ سے؟ کیونکہ پاور شیئرنگ اچھے سے نہیں ہو پا رہا تھا. اس کے ساتھ ایک اور کنٹری ہے، دیٹ از سری لنکا. چونکہ سری لنکا ایک آئی لینڈ ہے، چاروں طرف پانی ہی پانی ہے، بیچ میں ایک آئی لینڈ ہے، ایک چھوٹا سا ملک ہے جس کا نام ہے سری لنکا. سری لنکا میں کیا پہلا ہم دیکھیں گے، جو سنہالاز تھے، سنہالا سپیکنگ پیپل جو تھے، سنہالا ایک زبان بولی جاتی ہے سری لنکا میں. سنہالا سپیکنگ پیپل they were about، اگر ان کی پاپولیشن کی بات کریں گے، they were about 74%. 74% were سنہالا سپیکنگ. تامل سپیکنگ جو تھے یہ لگ بھگ 18% تھے، اور 7% جو تھے یہ دونوں زبانیں بولتے، یعنی ان 7% میں کچھ لوگ سنہالا سپیکنگ تھے، کچھ لوگ تامل سپیکنگ پیپل تھے. لیکن سنہالا سپیکنگ پیپل جو تھے، جن کی آبادی تقریباً 74% تھی سری لنکا میں، دے وائر بدھسٹ. ان کا ریلیجن اگر ہم دیکھیں گے، ان کا ریلیجن کیا تھا؟ ان کا ریلیجن تھا بدھسٹ. تامل سپیکنگ جو کہ 18% جن کی پاپولیشن تھی، ان کا ریلیجن جو تھا، کچھ لوگ ہندوز تھے اور کچھ اس میں مسلمس تھے. باقی بچے جو 7% جو تھے، جو سنہالا سپیکنگ اور تامل سپیکنگ تھے، ان کا ریلیجن اگر ہم دیکھیں گے وہ کرسچنٹی تھا. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے جو یہ سنہالاز تھے، سنہالاز وائر ان میجارٹی. جس طرح سے بیلجیم کی ہم نے بات کی تو وہاں پر فرینچ سپیکنگ پیپل جو تھے برسلز میں خاص کر اگر ہم بات کریں گے وہ میجارٹی میں تھی. اسی طرح سنہالا سپیکنگ سری لنکا میں ہم دیکھیں گے وہ میجارٹی میں تھے. میجارٹی میں ہونے کی وجہ سے یہ ان کے ہاتھ میں سپرمیسی تھی، یعنی دبدبہ جو کنٹری میں تھا انہی کا دبدبہ تھا. جو بھی قانون پاس کیے جاتے تھے وہ سنہالاز کے ہی فیور میں ہوتے تھے. جسٹ لائک قانون جو پاس کیے گئے تھے 1956، اس سے کیا ہوا؟ سنہالاز لینگویج جو تھی اس کو آفیشیل لینگویج قرار دیا گیا سری لنکا کی. اس کے ساتھ جو تامل لینگویج کو اس طرح سے ڈسگریڈ کیا گیا تھا، یعنی ڈسگریس کیا گیا تھا. جو بھی گورنمنٹ پالیسیز تھی وہ سنہالا اپلیکینٹس کے حق میں ہوتی تھی، چاہے وہ گورنمنٹ جابس ہو، چاہے وہ یونیورسٹی ایڈمیشن ہو، یا کوئی اور کسی فیلڈ میں ہو. تو سارا اس کا یہ کن کے فیور میں چلا جاتا تھا؟ یہ سنہالا سپیکنگ لوگ جو تھے انہی کے فیور میں چلا جاتا تھا. اس سے بھی اسی طرح جس طرح ہم نے بیلجیم میں دیکھا، تو سری لنکا میں بھی اسی اتنی کمپوزیشن کی وجہ سے کچھ کنفلکٹس پیدا ہوئے between these two communities, that is Sinhalas and Tamils. So یہ جو کنفلکٹ ہیں یہ بعد میں it turned into a civil war.
یہ خطرناک تشدد میں تبدیل ہو گئی، جس کو ہم سول وار کہتے ہیں. سری لنکا میں ایک خطرناک سول وار نے جنم لیا اس کنفلکٹ کی وجہ سے، جس کی وجہ سے کافی انوسینٹ معصوم لوگ جو تھے جن کی اس میں جانیں چلی گئی. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک کنٹری میں، ایک ملک میں پاور شیئرنگ کتنا ضروری ہے. ایک گورنمنٹ کو ایسے اپنے پالیسیز انٹروڈیوس کرنے چاہیے جس کی وجہ سے جو یہ کنفلکٹس ہو، جو یہ ٹینشنز ہو، یہ بچ سکے، لوگ اس میں خوش رہیں، سسٹم کو اچھی طرح سے سموتھلی فنکشن کریں. اسی چیز کو ہم پاور شیئرنگ کہتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک about power sharing from the portion political science. So stay home, stay safe. Thanks.